اور اسی طرح سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ قیامت کے دن جب کوئی سایہ نہ ہوگا, جب کوئی مکان نہ ہوگا, جب کوئی چھاؤں نہ ہوگی, سورج بالکل قریب آ جائے گا اور میدان محشر کی گرمی سے لوگ پریشان ہوں گے. ایسے موقع پر اللہ تعالیٰ نمازیوں کا معاملہ درست کر دے گا اور ایسے نمازیوں کو ایک تو سایہ ملے گا, وہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کے مطابق رجل قلبہ معلق بالمساجد کے مطابق وہ لوگ اللہ کے عرش کے سائے کے نیچے جو ہے جگہ پا جائیں گے. اور دوسرا مسئلہ ہوگا اس میدان محشر کی گرمی میں ایک تو سایہ ملے تاکہ بدن کو ٹھنڈک مل جائے اور دوسرے پینے کے لیے پانی مل جائے تاکہ پیاس بجھ جائے. ان نماز پڑھنے والوں کے اعضائے وضو چمک رہے ہوں گے, محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھوں سے ان کو جامع کوثر مل جائے گا. کتنا بڑا ثواب ہے, ایک تو سائے کا انتظام میدان محشر میں اور جامع کوثر پینے کا وعدہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو لوگ نماز کی پابندی کرتے ہیں, سنت کے مطابق نماز ادا کرتے ہیں ان کے لیے کتنی بڑی کامیابی ہے. قبر میں عذاب کا فرشتہ داخل نہیں ہو پائے گا, قیامت کے دن میدان محشر کی گرمی میں ان کو اللہ کے عرش کا سایہ مل جائے گا اور قیامت کے دن جب گرمی کی شدت سے پیاس کی شدت سے پریشان ہوں گے تو محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھوں سے جامع کوثر نصیب ہو جائے گا. لیکن شرط یہ ہے کہ ہماری نماز سنت کے مطابق ہونی چاہیے. بدعت والی نماز قابل قبول نہیں ہے. جو بدعت کرتے ہیں اور نماز پڑھتے ہیں بدعتوں کے ساتھ, ان کی نمازوں ان کے منہ پر مار دی جائیں گی, ان کی نمازوں کو اللہ قبول نہیں فرمائے گا. دست نبی سے کوثر پانا سب کے بس کی بات نہیں, دست نبی سے کوثر سے دھتکارا جانا یہ تو ثمرِ بدعت ہے, کوثر سے دھتکارا جانا یہ تو ثمرِ بدعت ہے, دست نبی سے کوثر پانا سب کے بس کی بات نہیں. تو یہ نماز کا کتنا عظیم الشان فائدہ میں نے آپ لوگوں کے سامنے بیان کیا, میدان محشر کی گرمی سے بچنے کے لیے سایہ مل جائے گا اور اس کے بعد پیاس بجھانے کے لیے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھوں سے جامع کوثر مل جائے گا.